بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آج ہم مگوڑا ویلیج پہنچے ہیں ڈسٹرکٹ موہیزہ تنزانیہ کا ایک دور دراز علاقہ ہے تقریباً دارالسلام سے 8 گھنٹے لگتے ہیں یہاں پہ اور ٹانگا ایک بہت بڑا شہر ہے وہاں سے تقریباً 3 گھنٹے یہاں پہ لگتے ہیں یہ گاؤں ہے اس میں دیکھ سکتے ہیں تقریباً 100 گھرانے ہیں اس طرف دیکھ سکتے ہیں اس طرف بھی اور اس طرف بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ 90% مسلمان موجود ہیں اور یہاں کے ایک جمعہ مسجد ہے ہم اس کو دیکھنے جا رہے ہیں تو آئیے میں آپ کو مسجد کی طرف لے کے جاتا ہوں یہ دیکھیں بھائی جمعے کی نماز کے لیے جا رہے ہیں یہ آپ دیکھیں چھوٹا سا ہوٹل ہے چائے بھی یہاں کی لوکل استعمال ہوتی ہے چائے بھی نہیں ہے آئل بھی نہیں ہے آئیے آپ دیکھتے ہیں ناظرین یہ دیکھیں گوڑا گاؤں کی مسجد ہے آپ نے دیکھی ہوگی اس طرف گھرانے ہیں تقریباً 100 گھرانے یہاں پہ موجود ہیں اور یہ دیکھیں آپ لوگ بالکل ایک قدرتی زندگی گزار رہے ہیں نہ یہاں پہ بجلی نہ پانی نہ گھی نہ چائے کچھ بھی نہیں ہے ایک سادہ بالکل ہی سادہ زندگی گزار رہے ہیں یہ گاؤں کا مسجد ہے یہ دیکھیں جمعے کا خطبہ بھی ہو رہا ہے ابھی تو یہ دیکھیں وضو کر رہے ہیں یہ ہم بھی یہاں پہ جمعے کی نماز ادا کریں گے انشاءاللہ ابھی ہم یہاں پہ جمعے کی نماز ادا کریں گے اس کے بعد انشاءاللہ ہم مسجد کی ڈیٹیل میں بتائیں گے جمعے کی نماز کی تیاریاں ہو رہی ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں لائٹ بھی نہیں ہے سامنے چھوٹا سا لیمپ پڑا ہوا ہے آگ جلانے کے لیے کوئی یہاں پہ نہیں ہے نیچے آپ دیکھیں چٹائیوں کی حالت آپ دیکھیں نہایت ہی گسی پٹی ہوئی ہیں ابھی لوگ جمعے کی نماز کے لیے آنا شروع ہوئے ہیں یہ پانی کا نظام دیکھیں یہ پانی اکٹھا کرنے کے لیے الخير